بعض بزرگوں کے بارے میں آیا کہ ان کو خبر دی گئی کہ آپ کا جو سامان سے لدا ہوا جہاز آ رہا تھا سمندر کے راستے سے وہ ڈوب گیا اور آپ کا مال سارا کا سارا تلف ہو گیا ضائع ہو. تو تھوڑی دیر متفکر ہوئے اور سوچ کر پھر فرمانے لگے الحمدللہ. الحمدللہ کہاں خاموشی اختیار کی. ان کچھ ہی دیر کے بعد دوسری اطلاع ملی کہ اللہ جل شانو نے کرم فرمایا وہ آپ کا سامان والا جہاز بچ گیا ڈوبا نہیں. پھر تھوڑی دیر متفکر ہوئے گردن جھکائی دوبارہ پھر منہ اٹھایا فرمایا الحمدللہ بس کچھ نہیں کہا. دونوں صورتوں میں کسی نے پوچھا کہ دونوں حالتوں میں جب ڈوبنے کی اطلاع ملی آپ نے الحمدللہ کہا, جب بچنے کی اطلاع ملی پھر آپ نے الحمدللہ کہا, ماجرا کیا؟ تو فرمانے لگے کہ جب مجھے جہاز کے ڈوبنے کی اطلاع ملی تو میں نے اپنے دل کو ٹٹولا کہیں مال کی محبت کی وجہ سے میرا دل غمزدہ تو نہیں ہے کہ مال تباہ ہو گیا. جب میں نے اپنے دل کو ٹٹولا تو پتہ چلا کہ کوئی فکر نہیں اس کو. تو میں نے الحمدللہ کہا کہ دنیا کی محبت, دنیا ہے تو صحیح لیکن دنیا کی محبت دل میں نہیں. پھر جب مجھے اس کے بچنے کی اطلاع ملی تو میں نے دوبارہ اس کو ٹٹولا کہ کہیں بچنے پر یہ بہت زیادہ خوش تو نہیں ہے. جب میں نے دیکھا کہ نہیں دل کی حالت وہی پہلی والی ہے تو میں نے دوبارہ الحمدللہ کہا کہ اللہ جل شانہ نے مال کی اس محبت سے ہمیں بچا کر رکھا.